اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا والصلاة والسلام علی نبیه وصفیه الذي أرسله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى أهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين صدق الله العلي العظيم صلوات على محمد سورہ مبارکہ آل عمران آیت نمبر 21 اور 22 بے شک جو لوگ اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں اور نبیوں کو ناحق قتل کرتے ہیں اور انسانوں میں سے لوگوں میں سے جو عدل کا حکم کرتے ہیں عدل کا پرچم بلند کرتے ہیں انہیں بھی قتل کر دیتے ہیں تو اے رسول ان کو ایک دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے یہ وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو گئے اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ یہ دو آیات ہم آپ کے سامنے ہر روز تلاوت کرتے ہیں اور ان آیات میں جن افراد کا ذکر کیا گیا ایک گروہ نبیوں کا ہے اور دوسرا گروہ جس کا ذکر کیا گیا وہ معاشرے میں عدل و انصاف کے لیے قیام کرنے والے کوششیں کرنے والے اور اللہ نے ان کے قاتلوں کو وہی سزا سنائی جو نبیوں کے قاتلوں کو سزا سنائی دونوں کو ایک ہی جگہ پہ کھڑا کیا اور یہ بھی بتایا کہ ان کے اعمال بھی ضائع ہو جائیں۔ تو کتنا خوش نصیب ہے وہ کہ جس کی زندگی اس میں یہ مقصد شامل ہے اپنے معاشرے میں ہونے والے ظلم اور زیادتیوں کو ان کی اصلاح کرنا اور معاشرے کو عدل و انصاف کی طرف لے جانے کی کوشش کرنا، چاہے زبان سے اور چاہے اگر موقع آئے تو عملی اقدام سے۔ وہ عملی اقدام تحریر بھی ہو سکتی ہے، وہ عملی اقدام بعض اوقات جیسے دنیا میں رواج ہے مظاہرہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ جو قومیں باہر نکلنا جانتی ہیں اور صدائے احتجاج بلند کرنا جانتی ہیں، ممکن ہے کہ کچھ لوگوں کو اپنی جانوں کی قربانی دینی پڑ جائے، لیکن اگر نکلنے والوں کی تعداد بڑی ہو تو بڑے بڑے ظالم ان کے تخت الٹ جاتے ہیں، دنیا کی تاریخ یہ گواہی دے رہی ہے۔ لہذا ظالم لوگ بھرپور کوشش کرتے ہیں، توجہ فرمائیے گا، بھرپور پلاننگ کرتے ہیں
کہ ہر وہ چیز، ہر وہ شخص، ہر وہ نظریہ جو ان کے اقتدار کے لیے، ان کی گرفت کے لیے خطرہ بن سکتا ہے، تھریٹ بن سکتا ہے، اس کے بارے میں کوئی منصوبہ بنائے۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام فقط 61 ہجری والے کے لیے خطرناک نہیں تھے۔ میں اور آپ ہو سکتا ہے کنفیوز کر دیے جائیں کہ امام حسین کس لیے کربلا گئے تھے، لیکن جس معاشرے میں بھی امام حسین کو یاد کرنے والے، امام حسین کو اہمیت دینے والے موجود ہیں، یاد رکھیے اس معاشرے کا ہر ظالم وہ چاہتا ہے کہ حسین کو اس طرح نہ پہچانا جائے جس طرح حسین حقیقت میں ہے، تو وہ اس پر اگر سرمایہ گزاری بھی کرے کہ امام حسین کے بارے میں ذہنوں میں کچھ اور ڈالا جائے تو بنتا ہے، انہیں کرنی چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے دنیا کی بڑی بڑی قومیں، دنیا کی بڑی بڑی قومیں جو یہ خیال رکھتی ہے کہ ہمیں دنیا پہ ہولڈ رکھنا ہے، وہ اپنی عوام سے جو ٹیکس لیتے ہیں ان کا ایک حصہ کیا کرتے ہیں، اس سے خود یا اقوام متحدہ کے ذریعے مختلف ممالک کے تعلیمی نظام کے لیے فنڈ کرتے ہیں۔ کیوں کیوں اتنے مخلص ہیں؟ اس لیے کہ جب وہ فنڈ دیتے ہیں تو اعلان تو یہ کیا جاتا ہے کہ فنڈ دیا ہے، اس فنڈ کے ساتھ جو شرائط رکھی جاتی ہیں ان کا اعلان بہت کم ہوتا ہے، اور اس کا اگر میں خلاصہ کروں تو وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جو آپ کی یہ ہیلپ کر رہے ہیں، خلاصہ بتا رہا ہوں، تو آپ نے ایسا ماحول بنانا ہے کہ جو ویلیوز ہم چاہتے ہیں معاشرے میں اوپر آئیں، آہستہ آہستہ آپ کے تعلیمی ادارے اپنے بچوں میں جو پڑھتے ہیں وہاں پر ان کے ذہنوں میں انہی اقدار کو، انہی ویلیوز کو پروموٹ کریں، ان کی ترویج کریں۔ یہ بلا سبب نہیں ہے کہ ہمارے ملک کے تعلیمی اداروں میں اور وہ والدین جن کے بچے کالجز یونیورسٹیوں میں پڑھ رہے ہیں اور وہ اپنے بچوں کے ساتھ رابطے میں بھی رہتے ہیں، کئی والدین تو ہوتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا بچہ کس دنیا میں، بس پڑھ رہا ہے، تو جو رابطے میں ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ اور فکر مند ہوتے ہیں اس حوالے سے، دین کا بھی فکر اور درد ان کے ذہنوں میں ہوتا ہے، ان کو پتہ ہے کہ جس ماحول میں بچہ جا رہا ہے وہاں پر کیا کیا چیزیں، آج کل سب سے بڑے بڑے مورچے کون سے ہیں؟ ایک مورچہ الہاد کا مورچہ ہے، اصلاً خالق کے بارے میں ذہن میں شکوک و شبہات ڈال دو، شک ڈالو لیکن جواب نہ دو، تو بچہ خود ہی کنفیوز ہوگا، اور اس کی عمر ایسی ہے کہ بالآخر ممکن ہے کہ وہ الہاد کی طرف، ایتھیزم کی طرف مائل ہو جائے، اور ہمیں فکر ہوتی ہے، شیعوں کو فکر ہوتی ہے لڑکا سنی نہ ہو جائے، سنیوں کو ہوتی ہے لڑکا شیعہ نہ ہو جائے، شیعوں کی مجلس میں جا رہا ہے پتہ چلتا ہے وہ تو ملحد ہو گیا ہے، وہ تو اللہ رسول سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا ہے، اتنے اونچے لیول پہ چلا گیا ہے۔ تو یہ جو سرمایہ گزاری ہے اس کے پیچھے یہ خلوص کار فرما ہوتا ہے، اربوں اربوں دیے جاتے ہیں، ملینز آف ڈالرز دیے جاتے ہیں، پاکستانی قوم کو اس طرح پڑھایا جائے جس طرح ہم چاہتے ہیں۔ کسی شاعر نے بہت زبردست بات کہی تھی، کیا کہا تھا کہ یہ جو فرعون تھا یہ بڑا بیوقوف تھا، اس میں سینس نہیں تھی،
بجائے یہ کہ بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرواتا اور ایک بدنامی کا داغ اپنے دامن پہ لگواتا، اسے چاہیے تھا کہ بنی اسرائیل کے لیے کالج کھلوا دیتا، بچوں کو مارنا بھی نہ پڑتا، اور وہ جن سے دشمنی کا ڈر تھا وہ سارے ذہنی طور پر فرعون کے غلام، کیونکہ فرعون کا دیا ہوا سلیبس اور نظام تعلیم پڑھایا جاتا، تو وہاں سے فرعون کے نوکر بن کے نکلتے. تو اس نے کہا یوں قتل سے بچوں کے وہ بدنام نہ ہوتا، افسوس کہ فرعون کو کالج کی نہ سوجھی، کالج بنانے کی نہ سوجھی فرعون کو، بے وقوف آدمی تھا. لیکن آج کے فرعونوں کو یہ پتہ لگ گیا کہ جو سب سے بڑا میدان ہے قوموں کو غلام بنانے کا وہ نظام تعلیم ہے، جہاں ہر روز والدین اپنے بچے کو بھیج رہے ہیں اور خوش ہے کہ بچے کا مستقبل روشن ہونے والا ہے، اور دنیا کی طرف اتنی توجہ ہے بچے کی دنیا کی طرف کہ اس کے دین میں جو کمی ہو رہی ہے اس کی پرواہ نہیں ہے. اینڈ آف دا ڈے پتہ چلتا ہے کہ بچے نے کہا ہے کہ بابا میں تو اللہ کو بھی نہیں مانتا، آپ اللہ ثابت کریں میرے اوپر. الحاد دوسری خطرناک ترین چیز، ہم جنس پرستی کی ترویج. پتہ ہونا چاہیے آپ مغرب میں اب یہ کہا جا رہا ہے، مجھ سے بہتر آپ کو پتہ ہوگا، میں تو دوہرا رہا ہوں تاکہ ان خطرات سے، یہ فرعون کی تلوار سے زیادہ خطرناک، فرعون کے تلوار سے جو مرے بے گناہ قتل ہونے پہ اللہ ہو سکتا ہے انہیں اجر دے، لیکن جو خدا کا انکار کر دے وہ کتنا بدترین قتل ہوئے، اس کو تو اجر بھی نہیں ہے، الٹا عذاب ہے. اور والدین سے پوچھا جائے گا تم نے جب تمہیں اس کی دنیا کی اتنی پڑی تھی تو اس کے دین کی پرواہ کیوں نہیں کی تھی، تم نے اس کی دنیا کے لیے اس کی آخرت پر کیوں کمپرومائز کیا. اور یہ ون آف دا ریزنز ہے جس کی وجہ سے اللہ قرآن میں کہتا ہے اس دن باپ اپنے بیٹے سے بھاگے گا کہ یہ میرا بچہ میرا گریبان پکڑ کے اللہ سے کہے گا اس نے میرا بیڑا غرق کیا، آپ نے اس کو دیا تھا مجھے، میں تیری امانت تھا اس کے پاس، اس نے مجھے دنیا دار بنانے پہ تو زور لگایا میرے دین کا، آج اس کی وجہ سے میں بدبخت ہوں. قرآن کے یہ بتائے ہوئے مناظر، ان کے اسباب یہ. ہم جنس پرستی، آپ کو پتہ اب پاکستان کے خاص طور پہ جو ہائی کلاس کے یونیورسٹی یا کالج گرے جاتے ہیں وہاں پہ یہ کام اب شروع ہو چکا ہے. معذرت کے ساتھ پاکستان میں اب گیز بھی پیدا ہو رہے ہیں اور لیسبینز بھی پیدا ہو رہے ہیں، اور تھوڑے عرصے کے بعد آپ کو پتہ بھی آگے آگے چل رہے ہیں ایل جی بی ٹی کیو کوسچن مارک، تم کیا ہو؟ ایک کہتا ہے میں بلی ہوں، تو گورنمنٹ کہے گی آج کے بعد یہ بلی ہے، تو پھر بلی بلی سے شادی کرے گی، کتا کتے سے شادی کرے گا، کوئی کہے گا میں ریچھ ہوں. آپ دیکھیں دنیا کو حیوانیت کی طرف کیسے دھکیل رہا ہے، کہاں سے یہ کام ہو رہا ہے؟ تعلیمی اداروں سے. کہاں پہ یہ کام ہو؟ یہ مورچہ کون سا ہے؟ یہ میدان جنگ کہاں پر ہے جہاں آپ ہر روز اپنے بچے اور بچی کو بھیجتے ہیں؟ آج کے فرعون نے یہ جال بنا ہے کہ ان کو مارنے سے اچھا ہے غلام پیدا کرو، بہت مجبوری ہو جائے تو پھر بم شم مارنے پڑے، بمبوں میں بڑی بدنامی ہوتی ہے، ابھی اسرائیل کی بدنامی ہو رہی ہے، امریکہ کی بدنامی ہو رہی ہے، تو کہہ رہے ہیں آئندہ کے لیے بندوبست یہ کرو کہ نظام تعلیم اپنا بناؤ، اس کے بعد پھر تمہارے خلاف ہوگا ہی کوئی نہیں، اور جو لوگ ہم جنس پرست ہوں گے ان میں جان ہی نہیں ہوگی تمہارے خلاف کھڑے ہو جائیں، جو شہوت پرست ہوں گے جو اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشات، ان کی ساری دنیا کی جد و جہد، ان کی پلاننگ لگژری حاصل کرنا، میں یہ خریدوں میرا گدا نرم ہو میرا گھر یوں ہو، جس کی ساری توجہ یہ ہوگی اس میں جرت ہی نہیں ہوگی کہ وہ اٹھ کے تمہارے خلاف تمہارے نظام کے خلاف کھڑا ہو جائے، کیونکہ اس کو جیسے ہی تھریٹ ہوگا کہ یہ سہولیات اس سے چھن جائیں گی وہ ڈرے گا، تمہارے خلاف کھڑا نہیں ہوگا.
کتنے لوگ تھے جن سے کہا گیا تھا اگر حسین کا ساتھ دو گے کاروبار ختم؟ ابن زیاد نے کیا دھمکی دی تھی؟ جو تمہیں ہر مہینے وظیفہ ملتا ہے میں روک لوں گا. کئیوں کو یہ بات ہی کھا گئی جن کو پیسوں کی عادت پڑی ہوئی تھی, انہوں نے کہا وظیفہ رک گیا تو ہمارے ہاتھ پلے کیا رہ جائے. میں کمپیریزن کر رہا ہوں, اس زمانے کا یزید اس زمانے کا یزید, اس زمانے کا فرعون اس زمانے کا فرعون, نظریے وہی ہیں, یا حسینیت ہے یا یزیدیت ہے, یا اسلام ہے یا کفر ہے. تو ہمیں اپنے معاشرے کو گہرائی سے, جہاں ہم اپنی آئندہ نسل کو بھیج رہے ہیں, گہرائی سے دیکھنا چاہیے. فقط اس کی دنیا بنانے پر ہماری توجہ نہیں ہونی چاہیے, پچھتائیں گے ہم, پچھتائیں گے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم سے والدین کہتے ہیں میرا بچہ ایتھیسٹ ہوگی, آپ بیٹھے اس کے ساتھ, ہماری بچی ایتھیسٹ ہوگی. اگر کوئی سنی شیعہ ہو, شیعہ سنی ہو, کم از کم رسول کو تو مان رہا ہے, کم از کم اللہ کو تو مان رہا ہے, تو جو ایتھیسٹ ہو گیا اس سے تو سب گئے. کوئی کہہ رہا ہے, میں امام حسین کی رسپیکٹ کرتا ہوں, انہوں نے بڑا بڑے بریو تھے, بڑے شجاع تھے, لیکن دین شین کوئی چیز نہیں. توجہ فرما رہے ہیں, صلوات پڑھے محمد و آل محمد. تو اگر جیسے میں نے کل عرض کیا تھا, آیات قرآن اور فرمودات امام حسین جو اپنے قیام کا کی وجہ اور سبب خود بیان فرما رہے ہیں, تو کیا لفظ استعمال کیا تھا؟ اصلاح. تو آج اگر امام حسین کی کے پیغام کی گونج ہم تک صحیح پہنچ جائے, تو پھر ہر وہ جگہ جہاں خرابی ہو رہی ہے اس کی اصلاح ایک حسینی کا ہدف ہونی چاہیے. کہاں اتنی بلندی مقاصد کی, اور کہاں امام حسین کو صرف اپنی بخشش کرانے کے لیے رونا, اپنی حاجات کے لیے امام حسین کو اس نگاہ سے دیکھنا, یہ بہت نیچے کی بات. یہ ہے کہ امام حسین کی ذات سے مجھے فائدہ حاصل ہو, میری بخشش ہو جائے, میری حاجات مل جائیں, یہ کہاں؟ اور وہ کہاں جو حسین کا ذکر سنے اور کہے حسین آپ سے میں نے سیکھ لیا, آپ نے سب کچھ خدا کی راہ میں دے دیا, میں بھی آپ کے نقش قدم پر آپ کا نوکر بن کے آپ کا غلام بن کے چلوں گا, میں بھی کچھ پرواہ نہیں کروں گا, اصلاح کی راہ میں اگر مجھے بھی کوئی قربانی دینی پڑے تو میں قربانی دینے کے لیے تیار. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اللہ کا قرآن بھی اور امام حسین بھی کہیں گے حسین حسین کرنے والوں وہ کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو, حسین کا نام کیوں لیتے ہو جب راہ حسین پر چلنے کی ہمت ہی نہیں ہے تمہارے. صلوات پڑھ دے مولا حسین کی ذات اقدس. اور جیسے ہی معاشرے کی اصلاح کی نیت اور ارادہ اور یہ ایک زندگی کا مقصد آپ کے اندر پیدا ہو جائے گا, آپ کی مخالفت, آپ کا قتل نبیوں کے قتل کے برابر ہو جائے گا. یہ اس بنا پہ نہیں کہہ رہا جو بعض کہتے ہیں ایک عالم نے خواب دیکھا تھا. عالم نے خواب نہیں دیکھا تھا, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 21 یہ بتا رہی ہے, کلی بات کی ہے. انہیں قتل کرتے ہیں, نبیوں کو قتل کرتے ہیں, اور انہیں قتل کرتے ہیں کہ جو لوگوں کے درمیان ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جنہوں نے قیام عدل کو اپنی زندگیوں کا مقصد بنا لیا, معاشرے کی اصلاح کو, تاکہ سب کو ان کے حق ملے جس کا جو حق بنتا ہے. یہ مقدس ہدف انبیاء کا ہدف ہے, انبیاء کے وارثوں کا ہدف ہے, اور خود بخود ان کے حقیقی غلاموں کا ہدف ہے. یہ ایک ہی لشکر ہے. اگر کوئی امام حسین کے زمانے میں ہو, دیکھ رہا ہو کربلا میں حسین کو مارا جا رہا ہے, دور بیٹھ کے رو رہا ہو کہ رونا ثواب ہے, قابل قبول ہے,
ہم آپ سے عرض کر رہے ہیں کوئی فرق نہیں زمانے کا. ہم جو رو رہے ہوتے ہیں ہمیں سکھایا گیا ہے کہ صرف رو نہیں, کہو اے کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے, اے کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے اے کربلا والوں, تو عظیم کامیابی پر فائز ہو جاتے. تو یہ جو ہم کہہ رہے ہیں اے کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے, آج ان کے ساتھ نہیں ہو سکتے. سنیے نہج البلاغہ کی بالکل ابتدا میں, شاید پہلے بھی ہم نے آپ کی خدمت میں یہاں عرض کیا ہو, لیکن کچھ چیزوں کی تکرار ضروری ہوتی ہے. توجہ فرما رہے ہیں, نہج البلاغہ کی بالکل ابتدا میں, مجھے اس خطبے کا بھی نمبر یاد ہے, بالکل ابتدائی خطبات میں ہے کہ جب مولا جنگ صفین سے واپس تشریف لا رہے تھے تو مولا کے لشکر کا ایک شخص آتا ہے مولا کی خدمت میں اور آ کر کہتا ہے مولا میرا ایک بھائی ہے, آپ کا حامی ہے, کسی وجہ سے صفین میں نہیں پہنچ سکا, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ سنے غور سے. امام نے فرمایا کہ تیرا بھائی اس کا دل, اس کی حمایت ہمارے ساتھ تھی, یعنی اگر آ سکتا ہوتا, مجبوری نہ ہوتی, پتہ چل جاتا وقت پر تو آ جاتا, اس کی کیفیت یہ ہے, یہ تھی. تو اس نے جواب دیا جی مولا. اب مولا علی کا جواب سنیے, فرمایا اگر ایسا ہی ہے جیسا تو کہہ رہا ہے تو پھر وہ بھی صفین میں میرے ساتھ تھا, مت کہہ کہ نہیں تھا. اور یہاں پہ رکے نہیں مولا, فرمایا کہ صرف یہ تیرا بھائی نہیں, قیامت تک زمانہ جتنوں کو جنم دے گا ان میں سے جس جس کی بھی یہ کیفیت ہوگی وہ سارے کے سارے صفین میں میرے ساتھ تھے. تو زمانے کی قید ختم کر دی, علاقے کی قید ختم کر دی. یہ یا لیتنا کہنا فقط خود کو بیدار کرنا ہے, ورنہ آج بھی مولا کے فرمان کے مطابق آج بھی جس کی کیفیت اسی طرح ڈٹنے والی کیفیت ہو, مولا کے ساتھ ان کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے نکلنے کی جرت ہو جس میں, اور وہ نکلنا چاہتا ہو, وہ صفین میں مولا کے ساتھ تھا. اللہ کے نبی جب غزوہ تبوک پر تشریف لے کر گئے, جب واپس آ رہے تھے, آپ کو پتہ ہے بہت سارے لوگوں نے بہانے کر کے چکر دے کے پیچھے رہ گئے, سورہ توبہ میں بیان ہوا. انہی سورہ توبہ کی آیات کی تفسیر میں ایک روایت ہے کہ جب اللہ کے نبی تبوک سے واپس آ رہے تھے تو ایک جگہ جب قیام کیا تو اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ اس سفر میں جانتے ہو کون کون ہمارے ساتھ ہے؟ یہ بڑا مقام ہے جس کی طرف توجہ کروانا چاہ رہا ہوں. فرمایا جانتے ہو کون کون ساتھ ہے؟ تو سب نے کہا کہ یہ جتنے کھڑے ہوئے ہیں, جتنے آپ کے ساتھ گئے تھے اور اب واپس آ رہے ہیں, یہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں, وہ لوگ جو اس وقت مدینہ میں ہیں اور وہ چاہتے تھے کہ میں ان کو ساتھ لے کر جاؤں لیکن میرے پاس سواری نہیں تھی, میں نے ان سے کہا, یہ قرآن کی آیات میں ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں, پہلے منافقوں کا ذکر ہے, بہانے بازوں کا, فیک ایکسکیوزز, لیم ایکسکیوزز دینے والوں کا, ان کا ذکر ہے, پھر ان مومنوں کا ذکر ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ جو آپ کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں اپنے ساتھ لے چلیے, اور جب آپ انہیں کہتے ہیں کہ میرے پاس کوئی سواری نہیں ہے کہ جس پر تمہیں لے جاؤں, تو وہ روتے ہوئے آنکھوں میں آنسوؤں کے ساتھ واپس چل جاتے ہیں. اس غم میں رو رہے ہوتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کیوں نہیں گئے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا وہ تمام لوگ جو آنا چاہتے تھے لیکن نہ آ سکے مجبوری کی وجہ سے, میں نے ان کو کہا کہ میرے پاس ہے ہی نہیں کچھ کہ تمہیں ساتھ لے کر جاؤں, وہ تمام لوگ اس تبوک کے سفر میں ہمارے ساتھ تھے. تو پھر یہ محرم کے 10 دن مجھ سے اور آپ سے کہہ رہے ہیں
پھر آیا ہے حسینی قافلہ ساتھ شامل ہو جائے. نہ کوئی زمان کی قید ہے نہ کوئی مکان کی قید ہے. اور اس کے اس عظیم دعوت کے مقابلے میں دوسرا کیا ہے؟ فقط رونا. توجہ فرمائیں, خود گریہ نہیں. خود گریہ بہت بڑا اس کی اہمیت ہے, امام حسین پر گریہ کوئی شک ہی نہیں, لیکن گریہ کو اس طرح لے کر آنا کہ اہداف حسینی کی طرف توجہ ہی ختم ہو جائے, یہ خیانت ہے. جیسے میں عرض کیا کرتا ہوں کہ اللہ کی کتاب کو دیکھنا بھی ثواب ہے, توجہ فرما رہے ہیں, فقط دیکھنا ثواب ہے, لیکن اگر اس دیکھنے کو اتنا بڑھا دیا جائے کہ ہدایت قرآن کا ساری عمر خیال ہی نہ آئے تو پھر یہ خیانت ہو جائے. ہر چیز کا ایک مقام ہے, اور عدل کی ڈیفینیشن ہے جس چیز کا جو مقام بنتا ہے اسے وہ مقام دینا, اور جب نہ دیا جائے تو اس کو ظلم کہتے ہیں عربی زبان. ظلم فقط کسی سے کچھ چھیننا نہیں ہوتا, ظلم کسی بندے پر فقط زیادتی کرنے کو نہیں کہتے. جب بھی جس چیز کا جو حق بنتا تھا ہم نے اس کو وہ حق نہیں دیا, وہ مقام نہیں دیا اپنی زندگیوں میں, تو ہم اس کے حق میں ظالم ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے یہ جو آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں اے رسول, آپ کو تنگ کر رہے ہیں, اصل میں یہ اللہ کی آیات پر ظلم کر رہے ہیں. بآیاتنا یظلمون, ہماری آیات پر ظلم کرتے. اس ظلم کا کیا مطلب ہے؟ ہماری آیات کے مقابلے میں جو رویہ ہونا چاہیے تھا وہ کیا ہونا چاہیے تھا؟ اسے قبول کرے اور اطاعت کرے. سمعنا و اطعنا کہے, ہم نے سن لیا اور ہم نے اطاعت کی, لیکن سن کے انکار کر دیں, اطاعت نہ کرے, تو یہ ظلم ہے. آیات چاہے کسی شخصیت کے بارے میں ہو, صحیح رویہ اختیار نہ کیا جائے جو اس شخصیت کے بارے میں ہونا چاہیے, چاہے اللہ کے حکم کے بارے میں جو رویہ ہونا چاہیے وہ رویہ نہ ہو, کسی بھی معاملے میں اسے ظلم کہتے ہیں. اور جب رویہ صحیح ہو اور روش صحیح ہو جائے کسی بھی معاملے میں, اسے عدل کہتے ہیں اپنے وسیع تر مفہوم میں. صلوات پڑھ دیں محمد والے. تو امام نے فرمایا جو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا, اللهم صل على محمد وآل محمد. امام کیا فرما رہے ہیں؟ کل جہاں تک پڑھا تھا وہ یہ تھا کہ میں اس لیے صرف اس لیے نکلا ہوں کہ اپنے جد کی امت کی اصلاح کروں, امر بالمعروف کروں, نہی عن المنکر کروں, اور اپنے جد اور اپنے بابا کی سیرت پر چلوں. آگے سنوں, فمن قبلنی بقبول الحق, الفاظ دیکھیں, جو مجھے قبول کرے. کیسے قبول کرے؟ حق کو قبول کر, یعنی مجھے اس لیے قبول کرے کہ میں حق پہ ہوں, کسی اور وجہ سے نہیں. توجہ کریں, فمن قبلنی بقبول الحق, جو مجھے قبول کرے اس لیے کہ مجھے حق پہ سمجھے, بطور حق مجھے قبول کرے, فاللہ اولا بالحق, تو اصل میں وہ کیا کرے گا؟ اصل میں وہ اس حق کو قبول کرے گا جو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آیا. فاللہ اولا بالحق, یعنی حق وہی ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی بیان کرتا ہے, اور جو میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں میں تمہیں اسی کی طرف دعوت دے رہا ہوں. ومن رد علی, اور جس نے مجھے جواب دے دیا, رد کر دیا میری دعوت کو, اصبر حتی یقضی اللہ بینی و بین القوم وہو خیر الحاکمین, تو میں صبر کروں گا. اس صبر کا مطلب یہ نہیں گھر بیٹھ جاؤں گا, میں ڈٹوں گا, اکیلا ڈٹ جاؤں گا, چند ساتھیوں کے ساتھ ڈٹ جاؤں گا. اگر مجھے رد کر دیا تم لوگوں نے جس نے مجھے رد کر دیا, تو میں صبر کروں گا یہاں تک کہ اللہ
میرے درمیان اور اس قوم کے درمیان اپنا فیصلہ کر دے, اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. میں نہیں چھوڑوں گا اپنا رستہ, میں اپنی روش ترک نہیں کروں گا. صبر کا معنی یہاں سے سمجھیے, امام کہہ رہے میں صبر کروں گا, اس کا مطلب کیا ہے؟ جیسے صبر کا غلط معنی کرتے ہیں, یہ خط لکھ کے جب لوگوں نے دعوت قبول نہیں کی, نہیں آئے مدد کو, گھر چلے گئے واپس, کسی جگہ جا کے چھپ کے بیٹھ گئے, نہیں میدان میں رہے, صلوات پڑھے محمد و آل محمد. وَهَذِهِ وَصِيَّتِي إِلَيْكَ يَا أَخِي, اور اے میرے بھائی یعنی محمد ابن حنفیہ, یہ میری وصیت ہے تجھے, یہ اپنے پاس رکھ لے. وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ, حضرت شعیب کے کلمات, حضرت شعیب نے یہی کہا تھا نا, اِنْ أُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحَ, اپنی قوم سے جب قوم نے اعتراض کیا تھا, کہا تھا اپنی نماز پڑھ, ہمیں کیوں کہتا ہے یہ کرو یہ نہ کرو, تو انہوں نے کیا جواب دیا تھا, قرآن نے کیا بتایا, اِنْ أُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحَ, میرا اور کوئی ارادہ نہیں ہے سوائے اصلاح کے. وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ, اور میرے پاس کوئی توفیق نہیں ہے سوائے وہ جو مجھے اللہ نے دی. امام حسین نے جب اصلاح کا اعلان کیا, اینڈ میں کیا فرمایا, وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ, وہی قرآن والی بات, وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ, اسی پر میں توکل کرتا ہوں اور اسی کی طرف میں لوٹوں گا. یہ مکمل ایک بیانیہ ہے جو امام حسین کا بیانیہ ہے, اور وہی قرآنی بیانیہ ہے. آیات قرآن کی روشنی میں بھی قرآن کا بیانیہ یہی بنتا ہے, جب بھی معاشرے میں ظلم ہو, جب بھی فسق و فجور عام ہو جائے, صلوات پڑھ دے محمد والے. پھر ایک خط بنی ہاشم کے نام لکھا, یعنی اپنے خاندان کے نام, کیا فرمایا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, من الحسین ابن علی الى محمد ابن علی ومن قبلہ من بنی ہاشم, اپنے ایک بھائی کا نام اور جو بنی ہاشم ان کے ساتھ ہے, حسین ابن علی کی طرف سے محمد ابن علی کی طرف اور جو ان کے ساتھ بنو ہاشم ہیں. اما بعد فان من لحق بی استشهد, کتنا کلیئر بیانیہ دیا, جو میرے ساتھ ملحق ہوگا وہ شہید ہوگا. کسی ابہام میں نہ رہنا, جو میرے ساتھ آئے گا استشہدہ, شہادت کے مرتبے پر فائز ہوگا. ومن تخلف لم يدرك الفتح والسلام, اور جو پیچھے رہ گیا کبھی بھی کامیابی کو نہیں پائے گا, والسلام, چاہے بنو ہاشم کا ہی کیوں نہیں, چاہے نوح کا بیٹا ہی کیوں نہیں, جو ساتھ نہیں چلے گا کامیابی کو نہیں پائے گا. کتنی وہ زبردست حدیث ہے کہ میری اہل بیت کی مثال اس امت میں نوح کی کشتی کی طرح ہے, نوح کی کشتی کی طرح, جو اس میں بیٹھ گیا وہ نجات پائے گا. اس مثال کو سمجھے, اب ایک بندہ آئے, دیکھے کہ کشتی جس سفر کے لیے تیار کھڑی ہے اس میں تو طوفان آیا ہوا, سمندر میں بڑی بڑی لہریں اٹھ رہی ہیں, اتنی بڑی لہریں کہ کشتی غرق ہو سکتی ہے. تو وہ کہے, پہلے جب آئے تو کہے, ایسی کشتی میں نے عمر بھر نہیں دیکھی, کیا بات ہے اس کشتی, سبحان اللہ, میں قربان اس کشتی پر, بیٹھے نہیں اس کے اندر کیونکہ خطرہ محسوس کر رہا. اور پھر جب کشتی چلے اور ہچکولے کھانے لگے لہروں میں, رونا شروع کر دے, کاش کشتی والے بچ جائیں, کتنی اچھے کتنے نیک لوگ سوار ہیں کشتی میں, کاش بچ جائیں, کوئی کہے تو بھی سوار ہو جا, کہ نہیں میں نے تو رونا ہے صرف. تو یہ کشتی کی تعریف, اور یہ کشتی والوں کے لیے کشتی کے لیے رونا, اتنی پیاری کشتی ڈوب جائے گی, کتنے دکھ کی بات ہے, اے کاش یہ نہ ڈوبتی. جبکہ امام کیا سکھا رہے ہیں, کیا پڑھو, یا لیتنا کنا معکم, اے کاش ہم بھی کشتی میں سوار ہوتے. اور کس کو کہا جا رہا ہے, فنفوز فوزا عظیما, ہم عظیم کامیابی میں پہنچ جاتے. اس عظیم کامیابی سے کیا مراد ہے, جس پہ کربلا والے پہنچے. کربلا والے کس پہ پہنچے, دنیا میں تو تلواروں سے کاٹ دیے گئے, تو وہ کامیابی اس کا راہ سخت راستوں سے گزرتا ہے.
صلوات پڑھ دے محمد والے میں. پھر ایک خط لکھا اہل بصرہ کو. لوگ کہتے ہیں امام حسین کو تو اتفاق سے وہاں پہ کربلا میں ایکسیڈنٹلی جو ہے نا سارا کچھ ہو گیا. امام حسین کا تو ارادہ ہی خط لکھے دعوت. خطوں کے الفاظ دیکھیے. اہل بصرہ کے نام حسین ابن علی علیہ السلام کا خط. اما بعد یعنی اللہ کی حمد و ثنا کے بعد. فإن الله اصطفى محمدا صلى الله عليه وآله من خلقه وأكرمه بنبوته واختاره لرسالته. کہ بے شک اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی مخلوق میں سے چنا اور ان کو اپنی نبوت سے محترم کیا اور اپنی رسالت کے لیے انہیں اختیار کیا. ثم قبضه إليه وقد نصح لعباده. اور پھر اللہ نے جب ان کو اپنے پاس واپس بلایا تو وہ بندوں کی خیر خواہی کر چکے تھے. یعنی اللہ نے جو پیغام دیا تھا بندوں کی ہدایت کے لیے وہ دے چکے تھے. انہوں نے اپنا پیغام ذمہ داری ادا کر دی. وَبَلَغَ مَا أُرْسِلَ بِهِ. اور جو پیغام دے کر انہیں بھیجا گیا تھا وہ انہوں نے پہنچا دیا. وَكُنَّا أَهْلَهُ. اور ہم ان کے اہل بیت تھے. پہلے اللہ کے نبی کا تعارف کروایا اور پھر یہ بتانا چاہ رہے ہیں اس خط میں کہ جو تمہیں خط لکھ رہا ہے اس کا تعلق کس طرح ہے رسول پاک سے, کس گھرانے سے تعلق ہے. وَكُنَّا أَهْلَهُ. اور ہم اس کے اہل بیت تھے. وَأَوْلِيَاءَهُ. اور ہم ان کے ولی تھے. آپ کو پتہ ہے ولی کا اصل معنی قرب کا ہوتا ہے. قرب, باقی سارے معنی اسی سے نکلتے ہیں. ایسا قرب دو چیزوں کا کہ تیسری کوئی چیز بیچ میں حائل نہ ہو. ہم تھے رسول اللہ کے سب سے زیادہ قریب. وَأَوْصِيَاءَهُ. اور ہمارے بارے میں امت کو وصیت کی تھی. وَوَرَثَتَهُ. اور ہم تھے وارث نبی کے. الفاظ پہ غور رکھیں, حسین وارث نبی, ہم اہل بیت وارث تھے نبی کے. وَأَحَقَّ النَّاسِ بِمَقَامِهِ فِي النَّاسِ. اور جو نبی کا مقام تھا لوگوں میں, نبی کے بعد ہم سب سے زیادہ حق رکھتے تھے اس کا. نبی کے بعد جیسے نبی مرکز تھا امت کا, نبی کے جانے کے بعد ہم سب سے زیادہ حقدار تھے کہ ہمیں وہاں پہ رکھا, امت ہمیں وہاں پہ رکھتی. لیکن کیا ہوا؟ فاستأثر علینا قومنا بذلک. لیکن ہماری قوم نے ہم پر دوسروں کو ترجیح دی. یہ بات غور سے سنیے. یہ ایک زمانے تک خود امام حسین اہل بیت کی پالیسی بیان کر رہے ہیں جس پالیسی کے بانی رسول اللہ کے بعد مولا علی علیہ السلام تھے. لیکن بعض اوقات پھر حالات وہاں پہنچ جاتے ہیں کہ پالیسی بدلنی پڑتی ہے. اللہ کے نبی کو پالیسی بدلنی پڑتی ہے. مدینے سے کہہ کر نکلتے ہیں آؤ میرے ساتھ, مجھے خواب میں نے دیکھا ہے, ہم عمرہ کر رہے ہیں, بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں. یہ کہہ کر چلے. وہاں پر جب کفار نے ڈٹ گئے کہ ہم نے اس سال نہیں آپ کو کرنے دینا صلح حدیبیہ کر, کئی لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آئی تو کیوں ہمیں کہہ کر لائے تھے کہ عمرہ کر لیں, اللہ کے نبی پتہ نہیں تھا آپ کو. کوسچن کیا رسول اللہ کو, اعتراض کیا رسول اللہ پر. تو اللہ کے نبی پر بھی یہ والے مرحلے آئے ہیں. یہ نہ سمجھے کہ جب نبی ہوتے تو سارے بڑے آرام سے بات مان رہے ہوتے. نہ نبیوں کی بات مانی ہے, نہ اماموں کی بات مانی ہے اکثر, اور نہ ہی ان کے راہ پر چلنے والوں کی بات اتنی زیادہ جلدی مانی جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ بات سختیوں کی طرف دعوت دے رہی ہوتی. ورنہ نبیوں سے بہتر کون ہوگا, آئمہ سے بہتر صفات کے اعتبار سے کون ہوگا. لیکن لوگوں نے بات نہیں مانی. کیوں؟ بات سخت. اب جب وہ نہیں ہے ان کے نام پہ جو مرضی بیچو, اور جو ان کا اصل راستہ ہے اس سے لوگوں کو منحرف کرو. اور جب لوگ دیکھیں کہ اس راہ میں آسانی ہے ادھر, تو پھر جھگڑے جھگڑے کا مسئلہ بن جائے گا, تو پھر ادھر نہ جائے.
لہذا حق کے مقابلے میں ایک دوسرا صحیح نظریے اور عقیدے کے مقابلے میں ایک فیک نظریہ رکھ کے اسے پروپیگیٹ کرنا یہ بدترین خیانت ہے ان قربانیوں کے ساتھ جو حق والوں نے دی ہوتی، اور خیانت بھی انہی کے نام پر، اس مکاری کی یعنی بدترین شکل یہ ہے۔ جیسے آپ کو میں نے آیات سنائی کہ اللہ حضرت عیسیٰ سے سوال کرے گا، آپ نے کہا تھا یہ خیانت کس کے نام پر ہوئی ہے، یہ کفر کس کے نام پر ہوا ہے، آپ کے نام پر ہوا ہے اے عیسیٰ۔ فاستأثر علینا قومنا بذلک، ہماری قوم نے ہم پر اوروں کو ترجیح دی اس معاملے میں، فرضینا تو ہم اس پر راضی ہو گئے۔ راضی ہونے کا کیا مطلب ہے؟ آگے بیان کر رہے ہیں اس راضی ہونے کا کیا مطلب ہے، وَكَرِحْنَا الْفُرْقَ، اور ہم نے امت اسلام میں فرقے بنانے کو ناپسند کیا، گروپ بندیوں کو ہم نے ناپسند کیا، اس لیے ہم اس بات پر راضی ہو۔ کوئی بات اگر آج ہم قیام کریں تو یہ امت ٹکڑوں میں بڑھ جائے گی، اور اس کے دشمن اس وقت کا ایران، اس وقت کا روم جو اس وقت کی بڑی پاورز تھی، وہ گھات لگا کے بیٹھے تھے کہ کب موقع ملے کہ اسلام کی جڑ اکھاڑی جائے، حملہ کیا جائے ان پر۔ تو جب دیکھا میرے مولا علی نے کہ اب اگر میں قیام کروں تو یہ امت اختلافات کا شکار ہو جائے گی، تو ہم نے اس فرقت کو، اس تفرقے کو پسند نہیں کیا، اور ہم اس حالت پہ چپ کر گئے، راضی ہو گئے۔ حتیٰ کہ آپ سنتے ہیں، شیعہ سنی کتب اس کی گواہ ہے، آپ عظمت حیدر کرار کو تصور کیجئے کہ جس جگہ انہیں بیٹھنا چاہیے اس جگہ ان کو نہیں بیٹھنے دیا گیا، اور یہ زخم ابھی ابھی لگا ہے، بڑا تازہ ہے۔ ایک شخص آتا ہے اور مولا علی سے کہتا ہے، علی یہ تیرا حق ہے، جو ہمیں کبھی کبھی ہمارا حق کہہ رہا ہوں، بندہ دیکھنا چاہیے کون کہہ رہا ہے یہ تیرا حق ہے، کیونکہ بعض دفعہ جملے بڑے اچھے ہوتے ہیں لیکن نیتیں بڑی گندی ہوتی ہیں۔ تاریخ کیا بتاتی ہے شخص کون تھا؟ ابو سفیان۔ آ کر مولا علی سے کہتا ہے کہ یہ آپ کا حق ہے، آپ سے چھینا جا رہا ہے، میں آپ کی حمایت کا اعلان کرتا ہوں، اگر آپ مجھے کہیں تو میں مدینے کی گلیاں گھوڑ سواروں سے بھر دوں گا آپ کی حمایت میں۔ آپ عظمت علی دیکھیں، کیا فرمایا؟ فرمایا انہی گھوڑ سواروں سے بھرے گا جن کو بدر اور احد اور عذاب میں لے کر آیا تھا۔ آئینہ دکھا دیا، کون سے تیرے گھوڑ سوار ہیں؟ وہی جو رسول اللہ کے مقابلے میں آتے تھے، وہی جو اسلام کی جڑ کاٹنے کے لیے تلواریں چلاتے تھے۔ یعنی بتا دیا کہ تو آج پھر کہہ رہا تو میری حمایت کا نام لے رہا، تیری نیت وہی ہے کہ مسلمان تفرقے اور اختلاف کا شکار ہو۔ آپ علی کے، آپ دیکھتے ہیں آج کل حکومت بنانے کے لیے جن کو پہلے گالیاں دے دے کے کیا کر دیا ہوتا ہے، ان کو ہاتھ ملا رہے ہوتے ہیں، جپیاں ڈال رہے ہوتے ہیں کہ حکومت ہماری بن جائے۔ آپ نے ریسنٹلی بھی مناظر دیکھے، میں سڑکوں پہ گھسیٹوں تو میرا یہ نام، نہ گھسیٹوں تو میرا یہ نام نہیں ہے۔ سنا نا آپ نے، ہم ان کے جو انہوں نے لوٹا ہے پاکستان کو نکال لیں گے، آپ مل کے لوٹ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں علی کیسے عظیم ہے۔ اس وقت تو جب بندہ کہتا ہے نا کہ یار یہ میرا حق ہے، مجھے چاہیے، تو پھر کہتا ہے کہ جو بھی ذرائع ہوں استعمال کر لوں، لیکن علی وہ نہیں ہے جو ناجائز ذریعے سے جائز جگہ تک بھی پہنچے۔ تو ایسا جملہ مارا کہ سڑ گیا ابو سفیان،
چلا گیا. کہا کہ وہی یعنی اصل میں بتایا میں تجھے پہچانتا ہوں, یہ مت سمجھ کہ ابھی میں ذرا مشکل کا شکار ہوں اور میرے ساتھ میری قوم نے اچھا سلوک نہیں کیا تو اب اس کی وجہ سے میں تجھ پہ اعتماد کر لوں گا. علی کو اسلام عزیز ہے نہ کہ علی کو اپنا آپ عزیز ہے. یہ امام فرما رہے ہیں فردینا بذلک وکرہنا الفرقہ, ہماری قوم نے اوروں کو ترجیح دی لیکن ہم اس پہ راضی ہو گئے کیونکہ ہمیں تفرقہ ناپسند تھا. ہم اللہ کی رسول کی محنت کو ٹکڑوں میں بٹتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے تھے, ہم نے صبر کیا. وَأَحْبَبْنَا الْعَافِيَةَ, اور ہم نے عافیت کو پسند کیا اپنے لیے نہیں, خود تو یہ کیا کہتے ہیں پرواہ نہیں ابو طالب کے بیٹے کو کہ موت اس پر آ پڑے یا وہ موت پر جا پڑے, ان کو موت کی کوئی پرواہ نہیں ہے. عافیت کو کس کے لیے پسند کیا؟ یعنی تفرقہ نہ ہو, مسلمان آپس میں نہ لڑ پڑے, فتنہ نہ ہو جائے رسول اللہ کے بعد, ہم نے اس بات کو پسند کیا. وَأَحْبَبْنَا الْعَافِيَةَ وَنَحْنُ نَعْلَمْ أَنَّا أَحَبْكُ بِذَلِكَ الْحَقَّ الْمُسْتَحَقُ عَلَيْهِ مِمَّنْ تَوَلَّهُ, اور یہ سب ہم نے کیا اس حال میں کہ ہم جانتے تھے کہ اس حق کا استحقاق ہم رکھتے, ہمارا حق بنتا ہے. یہ جانتے ہوئے ہم نے تفرقے سے بچنے کے لیے اور ہم نے مسلمانوں کو اکٹھا رکھنے کے لیے ہم نے صبر کیا. پالیسی ہے اور یہ پالیسی عین قرآن ہے. صلوات پڑھ دیں پھر محمد والے. وَقَدْ بَعَثْتُ رَسُولِ إِلَيْكُمْ, اور میں نے تمہاری طرف اپنا ایلچی بھیجا ہے, بہاد الکتاب, یہ خط دے کر اہل بصرہ سے. وَأَنَا أَدْعُوكُمْ إِلَىٰ كِتَابِ اللَّهِ وَسُنَّةِ نَبِيِّ, اور حسین کس چیز کی طرف تمہیں دعوت دے رہے؟ وَأَنَا أَدْعُوكُمْ, اور میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں کس کی طرف؟ إِلَىٰ كِتَابِ اللَّهِ وَسُنَّةِ نَبِيِّ, اللہ کی کتاب کی طرف اور اللہ کے رسول کی سنت کی طرف. یہ حسین کی دعوت ہے. کچھ لوگ پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں, امام حسین کربلا کس لیے گئے تھے؟ کربلا جاتے ہوئے جب لوگوں کو مدد کے لیے بلا رہے ہیں, خط لکھ رہے ہیں, تو کیا حسین کا اپنا کلام دیکھے؟ میں تمہیں دو چیزوں کی دعوت دے رہا ہوں, الہ کتاب اللہ و سنت نبی, کوئی نئی چیز کی دعوت نہیں دے رہا, اسی اللہ کے قرآن کی دعوت دے رہا ہوں اور اللہ کے رسول کی سنت. کیوں؟ فَإِنَّ السُنَّةَ قَدْ اُمِیتَتْ, اس لیے کہ یقیناً سنت کو مردہ کر دیا گیا ہے. وَإِنَّ الْبِدْعَةَ اُحْيِيَتْ, اور بدعتوں کو زندہ کیا جا رہا ہے, نئی نئی چیزیں, نئے نئے نظریات اللہ کے رسول کی محنتوں کو خراب کرنے کے لیے معاشرے میں پھیلائے جا رہے ہیں. تمہیں حسین ایسے میں اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی سنت کی طرف دعوت دیتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. آج ان دنوں میں ہم ان لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں جنہوں نے حسین کی دعوت پر لبیک کہا. حسین نے دعوت دی, کون سی دعوت تھی؟ الی کتاب اللہ و سنت نبی, اگرچہ کم تھے لیکن خالص تھے جنہوں نے لبیک کہا حسین کی دعوت کو. آج حسین کے اس مجاہد کا ذکر کروں گا کہ جو اتنا کم سن تھا کہ جب پکار سنی حسین کی کہ تنہا ہو گئے ہیں حسین اور کوئی پکار کا جواب نہیں دے رہا, تو اپنے جھولے سے خود کو گرا کر حسین کے استغاثے پر لبیک کہا. حسین کا وہ مجاہد جس کی عمر سالوں میں نہیں مہینوں میں بتائی جاتی ہے, علی اصغر, علی اصغر,
آپ رو رہے ہیں نا اس لیے کہ علی اصغر کتنے کم سنی میں حسین سے چھین لیے گئے, حسین کے جوان بھی چھین لیے گئے, حسین کے کم سن بھی چھین لیے گئے, حسین کی مستورات کو, مخدرات نبوت کو, عصمت و طہارت کو اسیر بنایا گیا, ان کی توہین کی گئی. پلید لوگوں نے, خیانتکار لوگوں نے, دنیا پرست لوگوں نے, بزدل لوگوں نے یہ سارے کام کیے, اور حسین کی نصرت, حسین کی پکار سن کر لوگ نہ آئے. بس میں اشارہ کر دوں, اپنے اوپر فریضہ سمجھتا ہوں, آج بھی ایک سرزمین پر آپ ہر روز دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے بموں سے چھلنی ہو کر زمین پر پڑے ہوتے ہیں. تو علی اصغر کا نیزے پہ چڑھا ننا بدن پکار پکار کر کہہ رہا ہے, تکرار ہو رہی ہے اس ظلم کی, اہل بیت کو اسیر کر لیا گیا, بے گناہ اسیر کر لیا گیا, آج آپ کے معاشرے میں کچھ لوگوں کو بے گناہ اسیر کر کے غائب کر دیا گیا. کربلا پکار رہی ہے, آج بھی دیکھو وہ جو کربلا میں ہو رہا تھا وہ آج بھی ہو رہا ہے, تم کیوں چپ ہو؟ جبری گمشدگیوں پہ تم کیوں چپ ہو؟ ان کی بیویاں انتظار کر رہی ہیں سالوں سے, ان کے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے باپوں کا انتظار کرتے کرتے جوان ہو گئے, ان کو پتہ بھی نہیں باپ زندہ ہے یا مر گیا. بی بی سکینہ نے کہا تھا نا زلجناح کی پشت کو خالی دیکھ کر کہ میں یہ تو سمجھ گئی کہ میرا بابا شہید کر دیا گیا, لیکن اتنا بتا دے کسی نے پانی پلایا یا میرے بابا کو پیاسا شہید کر دیا؟ کیونکہ جب یہ پتہ بھی چل جائے نا کہ اب شہادت ہو گئی ہے تب بھی ایک قسم کا سکون ہو جاتا ہے, لیکن جب پتہ ہی نہ ہو کہ شہادت ہو گئی ہے یا ابھی زندہ ہے تو وہ ایک عجیب کیفیت ہوتی ہے. تو بس میں نے اشارہ کر دیا, حسین سب شہادتوں کے بعد ایک بلند مقام پر تشریف لے گئے, جب استغاثہ بلند کیا کوئی نہ آیا لشکر اشکیا میں سے, لیکن خیموں میں سے رونے کی آواز بلند ہوئی. حسین جلدی سے نیچے آئے, بی بی زینب سے سوال کیا کہ بیبیاں کیوں اچانک رونے لگی؟ فرمایا بھیا حسین آپ کے استغاثے کو سن کر آپ کے ششماہے نے خود کو جھولے سے گرا دیا. حسین نے کہا لاؤ میرے بچے کو میرے حوالے کرو. علی اصغر کو لایا گیا, حسین نے اپنی آغوش میں لیا, اب جو چہرے کو دیکھا ایک کم لایا ہوا پھول حسین کے سامنے تھا, خشک ہونٹ تھے, خشک زبان تھی. حسین نے اپنی چادر سے علی اصغر کے چہرے کو ڈھانپا, سینے سے لگا کر دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر لشکر اشکیا کی طرف چلے. جب حسین کو آتے دیکھا دونوں ہاتھوں میں کوئی چیز تھام رکھی ہے تو سمجھے شاید حسین قرآن کا واسطہ دے آیا. حسین قرآن اٹھا کر لایا ہے, ہاں قرآن تو نہیں تھا لیکن اسی قرآن کی ایک سورت کا نام علی اصغر تھا, اسی ناطق کے قرآن کی ایک سورت تھی جس کا نام علی اصغر تھا. لشکر اشکیا کے سامنے آئے اور استغاثہ بلند کیا, یا قوم, اے قوم اشکیا, اِلَّمْ تَرْحَمُونِ, اگر مجھ حسین کی حالت پر تم کو رحم نہیں آ رہا, فَرْحَمُوا هَذَا الطِّفْلَ الصَّغِيرَ, تو اس چھوٹے سے 6 ماہ کے بچے پر تو رحم کرو. الا ترون کیف یتلذى عطشانا, کیا تم نہیں دیکھ رہے کیسے پیاس کی شدت سے اپنے ہونٹوں پر زبان پھیرتا ہے؟ حسین کے کلام میں عجب تاثیر تھی, لشکر اشکیا میں ایک کھلبلی مچنے لگی, کوئی کہنے لگا حسین کے بچے کو پانی پلاؤ. جب یہ کھلبلی دیکھی ابن سعد پریشان ہوا کہ کہیں بغاوت نہ ہو جائے, کہیں میری فوج بغاوت نہ کر دے. کہنے لگا اینا حرملا, حرملا کدھر ہے؟ جلدی آ گیا وہ لائن صفوں کو چیرتا ہوا آگے آیا, کہتا ہے اکتا کلام الحسین, حسین کو خاموش کرا حرملا, حسین کو خاموش کرا. اس نے تیر کمان میں چڑھایا, کون سا تیر؟ شش ماہے کے لیے انتخاب کیا,
تاریخ نے لکھا جو تیر بڑے بڑے جانوروں کے شکار کے لیے استعمال ہوتا تھا، تین بھال کا تیر کمان میں چڑھا، ادھر بی بی علی اصغر کی ماں نے خیمے کا پردہ ہٹا کر دیکھا، تیر کمان سے نکلا، علی اصغر نے قربانی کے لیے اپنی ننی سی گردن آگے کر دی، جب تیر گردن اصغر میں لگا، تاریخ نے لکھا فن کلا بس سبھی یو علا ید الامام، بچہ امام کے ہاتھوں پر پلٹ گیا، شاید چاہتا تھا میرا بابا بڑے مشکل منظر دیکھ چکا، میری ننی گردن پر لگے تیر کو نہ دیکھے، تیر لگ گیا گردن علی اصغر میں، حسین لے کر چلے واپس خیموں کی طرف، ماں سے کہا آپ نے بچے کو دیکھ لے، ذوالفقار ہاتھوں میں لی، خیموں کے قریب گئے، ایک ننی سی قبر کھودی، علی اصغر کو دفنانے کے لیے دفنا چکے، اطمینان کیا کہ علی اصغر کی بے حرمتی نہ ہو، لیکن گیارہویں کا سورج طلوع ہوا، حکم دیا گیا فوجوں کو ایک سر نظر نہیں آتا، لمبے لمبے نیزے زمین میں ڈالے جانے لگے، ایک نیزہ جو باہر آیا، اصغر کی ماں کی چیخ نکلی، ہائے میرا اصغر!